السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي العظيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. ظلمت شب کا عمل ہو یا کی بزم عام کا، ظلمت شب کا عمل ہو یا کی بزم عام کا، کس کو سب کچھ ہے پتا ہے کون اس رب کے سوا. نیک ہو یا ہو برا، بیمار ہو یا بے نوا، نیک ہو یا ہو برا، بیمار ہو یا بے نوا، سب کی سنتا ہے دعا ہے کون اس رب کے سوا. معزز محترم ناظرین و سامعین، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس کا موضوع ہے گناہوں کی بخشش کے لیے ایک عظیم الشان دعا. کون ایسا انسان ہے اس دنیا کے اندر جس سے کوئی گناہ نہ ہو، جس سے کوئی غلطی نہ ہو؟ انسان کی فطرت ہے کہ اس سے گناہ ہو جاتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، لیکن جو پشیمان اور نادم ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور قرآن مجید میں رب العالمین نے قیامت کے دن کا یہ قانون بھی بیان فرمایا ہے کہ قیامت کے دن تمام کے تمام انسانوں کے گناہ اور ان کی نیکیاں وزن کی جائیں گی. گناہوں کا وزن ہوگا، نیکیوں کا وزن ہوگا، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جنت کا مستحق ہوگا، اور جس کے گناہ زیادہ ہو جائیں گے وہ جہنم کا مستحق ہوگا. رب العالمین نے ارشاد فرمایا: فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہ عیش و عشرت کی زندگی میں ہوگا، چین اور سکون اور اطمینان کی جنت کی زندگی میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اور جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو جائے گا، گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بہت ساری دعائیں سکھائی ہیں، جن دعاؤں کو مانگ کر کے اللہ تعالیٰ سے ہم اپنے گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں. انہی دعاؤں میں سے ایک عظیم الشان دعا وہ ہے جسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو سلام پھیرنے سے پہلے آخری تشہد میں مانگا کرتے تھے. صحیح مسلم کی 771 نمبر کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشہد اور سلام پھیرنے کے درمیان، تشہد پڑھنے کے درمیان اور سلام پھیرنے سے پہلے پڑھتے تھے. کیا پڑھتے تھے؟ اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے رب العالمین، اے میرے اللہ، میرے ان تمام گناہوں کو معاف کر دے جو میں نے پہلے کیے ہیں اور جو بعد میں کیے ہیں. ظلمت شب کا عمل ہو یا کی بزم عام کا، ظلمت شب کا عمل ہو یا کی بزم عام کا، کس کو سب کچھ ہے پتا ہے کون اس رب کے سوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے ہوئے کیا فرماتے تھے؟ اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت، اے اللہ، میں نے جو گناہ پہلے کیے تو اسے بھی معاف کر دے، جو گناہ بعد میں کیا ہے اسے بھی معاف کر دے، جو گناہ میں نے چھپا کر کیے ہیں اسے بھی معاف کر دے، جو گناہ میں نے سر عام کیے ہیں اسے بھی معاف کر دے، وما اسررت، اور جو زیادتیاں مجھ سے ہوئی ہیں تو اسے بھی معاف کر دے. یہ کلمات ہیں مغفرت طلب کرنے کے. اس کے بعد ایک اور کلمہ ہے جس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا علم بیان کرتے ہیں: وَمَا أَنْتَ أَعْلَمُ بِهِ مِنِّي، اے اللہ، میرے ان تمام گناہوں کو بخش دے جن گناہوں کو تو مجھ سے زیادہ جاننے والا ہے. جیسا کہ سورہ ملک میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ، اپنی باتوں کو تم چاہے چھپاؤ چاہے ظاہر کرو، انہو علیم بذات الصدور، اللہ تعالیٰ سینوں کے بھیدوں کو بھی جاننے والا ہے. اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے؟ وما انت اعلم به منی، انت المقدم وانت المؤخر،
اے اللہ تو ہی لوگوں کو آگے کرنے والا ہے، تو ہی لوگوں کو ان کے مقام سے پیچھے کرنے والا ہے، یعنی اللہ تعالی تو اگر ہمارے گناہوں کو بخش دے گا تو بیڑا پار ہو جائے گا، اور اگر تو نے گناہوں کو معاف نہ کیا تو ہم ناکام و نامراد ہو جائیں گے۔ اس کے بعد فرماتے لا الہ الا انت، اے رب العالمین تیرے علاوہ کوئی بھی معبود حقیقی نہیں ہے۔ یہ بڑی پیاری دعا ہے، ایک بار اور سن لیجئے، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے رب العالمین تو میرے ان تمام گناہوں کو معاف کر دے، بخش دے جو میں نے پہلے کیے ہیں جو بعد میں کیے ہیں، وما اسررت وما اعلنت جو چھپا کر کے کیے ہیں انہیں بھی معاف کر دے، جو گناہ ظاہری طور سے کیے ہیں سر عام کیے ہیں انہیں بھی معاف کر دے، وما اسرفت اور جو زیادتیاں مجھ سے ہوئی ہیں اللہ تو انہیں بھی معاف کر دے، وما انت اعلم به منی اور جن گناہوں کو تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے ان تمام گناہوں کو تو معاف کر دے۔ انت المقدم وانت المؤخر، تو ہی آگے کرنے والا ہے تو ہی پیچھے کرنے والا ہے، تو اگر چاہے تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے ہم کامیاب ہو جائیں، اور اگر تو نہ چاہے تو ہم ناکام و نامراد ہو جائیں۔ اور اس کے بعد پھر اللہ کی توحید کا جو ہے وہ واسطہ اور وسیلہ ہے لا الہ الا انت، اے رب العالمین تیرے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، تیرے علاوہ کوئی بھی معبود حقیقی نہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اس دعا کو یاد کرنے اور نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے چھوٹے بڑے ظاہر اور باطن ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما، اور ایمان کے ساتھ زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما، ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، آمین۔ صلی اللہ علیہ نبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔